खिर टीवी के तमाम मोहतरम नादरीन और सामीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप बखैर वाफियत हों, आमीन। दोस्तों, जैसा कि हमने गुज़श्ता वीडियो में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और एहराम मिस्र की तामीर से मुतल्लिक़ गुफ्तगू पर इख्तिताम किया था और ये वादा किया था कि एहराम मिस्र किसने तामीर करवाए और उसका ज़िक्र अगली वीडियो में हम करेंगे। तो आज उस सिलसिले की हमारी ये आखिरी वीडियो है जो इदरीस अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक़ होगी और इंशाअल्लाह आइंदा किसी और अछूते, दिलचस्प और कुरान और सुन्नत की रोशनी में एक अच्छे वाक़े की तरफ आपको लेके चलेंगे, आमीन। पहला सहीफ़ा आसमानी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुआ और गुज़श्ता वीडियो में हमने ये भी ज़िक्र किया कि एहराम मिस्र की तामीर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के ज़माने में हुई। दोस्तों, कभी आपने सोचा कि एहराम मिस्र की बनावट में क्या राज पोशीदा है? अगर हम गौर से देखें तो एहराम मिस्र की शक्ल तकून यानी मुसल्लस जैसी है और इसमें अगर किसी चीज़ को महफूज कर दिया जाए तो ये सदियों तक गलने सड़ने से महफूज रहती हैं। और इन्हीं एहराम मिस्र में नमरूद और फ़िरौन के ज़माने की चीज़ें और मम्मियाँ वहाँ पर आज तक महफूज हैं। एहराम मिस्र के ज़िमन में एक मरतबा मस्जिद कूफा में हज़रत अली अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने उठकर सवाल किया। उसने कहा, अली अलैहिस्सलाम, ये बताइए कि एहराम मिस्र की तामीर को कितने बरस और सदियाँ बीत चुकी हैं। हाज़रीन मजलिस में काफ़ी लोग ऐसे थे जिनका ताल्लुक मिस्र से था या वो मिस्र की तरफ से होकर आ चुके थे। जब अली अलैहिस्सलाम ने ये पूछा कि एहराम मिस्र पर कोई तस्वीर बनी हुई देखी? कहा, हाँ। पूछा, क्या? कहने लगे कि एक तस्वीर है गिद्ध की, उसकी चोंच में सरतान यानी एक केकड़ा है। तो अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सुनो, एहराम मिस्र की जब तामीर हुई उस वक्त तायर नसर स्यारा सरतान यानी सरतान के बुर्ज में आ चुका था और सरतान बुर्ज में सैयारा नसर हर 2000 साल के बाद आता है। अब तायर नसर जद्दी में है कि एहराम मिस्र की तामीर आज से तकरीबन 13,400 बरस पहले हुई। हमने गुज़श्ता वीडियो में ये भी बताया कि जब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने मुल्कुल मौत को ये कहा कि कोई अपने हबीब यानी दोस्त की जान लेता है तो अल्लाह ताला से जाकर ये कह दो कि आप एक तरफ से मुझे अपना हबीब यानी दोस्त कहते हैं और दूसरी तरफ से मुझ पर मौत तारी करते हैं। चुनांचे अल्लाह ताला ने मुल्कुल मौत को यही हुक्म दिया कि इदरीस को रहने दो और तुम वापस आ जाओ। अब इदरीस अलैहिस्सलाम वहाँ से चले और दुनिया की सैर की तरफ निकल गए। वहाँ से चलते हुए इराक की सरजमीन पर पहुँचे और आज भी उनका मकान वहाँ पर मौजूद है। जब हम इराक की सरजमीन पर ज़ियारत के लिए जाते हैं तो एक मस्जिद सहला है जिसकी ज़ियारत करने जाएं तो मालूम होता है कि वहाँ पर इदरीस अलैहिस्सलाम का घर था और वहीं पर वो खैयात का काम यानी कपड़े सीने का काम अंजाम दिया करते थे। इसलिए उनका खिताब है खैयातुल अंबिया यानी अंबिया में से दर्जी। अगर हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को देखें तो वो इदरीस अलैहिस्सलाम के पोते थे। उनका काम बड़ी यानी नज्जारी का काम करते थे। कश्ती उन्होंने बनाई, ये उनकी एक इजाद थी और उनका तारुफ है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़राअत किया करते थे और ऐसे ही दूसरे अंबिया बकरियां चराने और दूसरे अमूर में मशगूल रहकर अपनी ज़िंदगी को गुजारते थे। इधर जब तीसरी मरतबा हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के पास मुल्कुल मौत तशरीफ़ लाए और कहा कि कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर जी नफ्स ने मौत का जायका चखना है, तो आया इदरीस, आप चलें, अल्लाह ताला की ज़ात ने आपको अपने पास बुलाया है। इदरीस ने मुल्कुल मौत से कहा कि मैं मरना नहीं चाहता, लेकिन एक बार मौत का मज़ा चखना चाहता हूँ ताकि पता चले कि मौत क्या होती है। कुछ देर के लिए सांस रोक दी। उसके बाद जब वो जिंदा हो गए तो मुल्कुल मौत ने सवाल किया कि कैसी लगी मौत? कहा, बहुत कड़वी। अच्छा वह यह पूरी मुझ पर नहीं आ पड़ी। इतने में ही मालूम हो गया कि मौत क्या है। अल्लाह ताला के हुक्म से फरिश्ते ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को जन्नत और जहन्नम की सैर करवानी शुरू की। जब जहन्नम की तरफ रुख किया तो उसके शोले देखे और उसकी आंच को बहुत शिद्दत से महसूस किया। कहने लगे कि हम जन्नत देखना चाहते हैं। हुक्म खुदा से उन्हें जन्नत की तरफ ले जाया गया। जन्नत में पहुंचकर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को एक जगह बहुत ही भली और अच्छी लगी। उन्होंने उसी जगह पर क़याम किया और बैठ गए। कुछ देर के बाद हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या इदरीस अलैहिस्सलाम, अगर आप वहाँ पर इंतकाल फरमा लेते तो आपका मकाम यहीं पे अल्लाह ताला ने मुकर्रर फरमाया हुआ था। इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इतना उम्दा मकाम मरने के बाद मिलता है? ये कहकर बैठ गए। जिब्राईल ने कहा, उठिए सैर करने चलें। कहा, आप तो अपने मकान में आ गए, परवरदिगार से कहो, जन्नत में आकर भी किसी को निकाला जाता है, अब हम आ गए हैं तो यहीं रहेंगे। चुनाचे वही खुदा हुई कि इनको अकेले ही इस मकान में रहने दो।
ایک طویل وقت گزر گیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی آواز ادریس علیہ السلام کے کان میں پڑی کہ یہاں بیٹھے کیا کر رہے ہو؟ فرمایا یا رب العزت آپ حکم کریں۔ کہا جو کچھ دنیا میں کرتے تھے یعنی کپڑا سینے کا کام وہی انجام دو، کیونکہ جنت میں آنے والے لوگوں کے لیے خلت اور لباس فاخرہ تیار کرنا تمہاری ذمہ داری میں ہے۔ چنانچہ ادریس علیہ السلام وہاں پر جنت میں آنے والے لوگوں کا انتظار کرنے لگے اور ان کے کپڑے سینے لگے۔ دوستوں کبھی آپ نے یہ محسوس کیا کہ عید کے موقع پر یا اس کے علاوہ کسی موقع پر آپ اگر درزی کو سوٹ سینے کے لیے دیں تو درزی آپ کو جو رسید دے گا اس پر 2 تاریخیں درج ہوں گی، ایک وہ جس پر اس نے آپ سے کپڑا وصول کیا، اور دوسری تاریخ اس پہ وہ ڈالے گا جس دن اس نے آپ کو وہ سوٹ واپس کرنا ہے یا آپ کا تیار کپڑا آپ کے سپرد کرنا ہے۔ اور فنکار چاہے کسی بھی کام میں مہارت رکھتا ہو، وہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ میں نے جو کچھ کیا ہے یا جو بنایا ہے وہ کیسا ہے۔ تو درزی کو بھی اطمینان تبھی ہوگا جب اس کے سلے ہوئے کپڑے کوئی پہنے گا، اور وہ ایک فنکار درزی خود اطمینان کرے گا کہ میں نے جو کچھ کپڑا تیار کیا ہے اس میں کہاں کمی رہ گئی ہے اور کہاں بہتر رہا۔ چنانچہ ادریس علیہ السلام بھی گارمنٹس کے ڈھیر لگاتے چلے گئے۔ ایک روز فرمایا پروردگار ابھی تک تو جنت میں کوئی داخل نہیں ہوا، میں یہ کپڑے کس کو پہنا کر دیکھوں تاکہ محسوس ہو سکے کہ اس میں کیا کمی بیشی رہ گئی ہے۔ اللہ نے حکم فرمایا کہ جنت کا لباس باہر نہیں جا سکتا، اسے عام آدمی نہیں پہن سکتا۔ ہاں اگر دیکھنا چاہتے ہو تو سرداران جنت کے کپڑے آپ تیار کریں۔ ناظرین اب ہمارا رخ اس طرف ہوگا کہ سرداران جنت کون ہیں جن کے لیے خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام سے کہا کہ جنت کے سرداروں کے کپڑے سی دو۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں رمضان شریف کے دن چل رہے تھے۔ اگلے روز صبح کو عید تھی۔ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچوں حسن اور حسین علیہ السلام کے پاس نئے کپڑے نہیں تھے۔ بچے تھے، بضد ہو گئے کہ ہم نے کل عید ہے اور نئے کپڑے پہننے ہیں۔ ادھر ان کی والدہ جناب فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کپڑے درزی کے پاس ہیں، جیسے ہی سل جائیں گے وہ تمہارے پاس آ کر دے جائے گا۔ کیونکہ جو کپڑے سینے والا تھا وہ بھی صدیق یعنی کہ سچا تھا، جس نے بچوں کے ساتھ وعدہ کیا وہ بھی صدیقہ تھی یعنی کہ سچ بولنے والی بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور جن سے وعدہ کیا یعنی اپنے بچوں حسن اور حسین علیہ السلام سے جناب فاطمہ الزہرا السلام علیہا تمام رات عبادت اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتی رہیں، یا اللہ کوئی ایسا سبب عطا فرمائیے کہ بچے کپڑے مانگ رہے ہیں اور ہمارے پاس ان کے لیے کپڑوں کا کچھ بندوبست نہیں۔ رضوان جنت جو جنت کا سب سے بڑا فرشتہ ہے اور جنت کے دروازے کی پہرے داری پر مامور ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو حکم دیا کہ ادھر آؤ اور یہ کپڑے لے جا کر مدینہ میں بنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ پہنچا دو، اور ایک چیز کا خیال رکھنا کہ تم نے یہ نہیں کہنا کہ میں رضوان جنت ہوں۔ رضوان جنت اس تمام بات کو سمجھ گیا، وہاں سے کپڑے لیے جناب فاطمہ الزہرا السلام علیہا کے دروازے پر پہنچے، دک الباب کیا یعنی دروازے کو کھٹکھٹایا اور فرمایا انا خیاط الحسنین، میں حسنین کا درزی ہوں یعنی کہ حسن اور حسین علیہ السلام کا درزی ہوں۔ ادریس علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد ان کی اولاد ان کے فراق میں شب و روز گریہ بزاری میں مصروف ہو گئی۔ ایک روز ابلیس لعین ان کے پاس آیا اور کہا کہ تم مت رویا کرو، میں تمہارے باپ کی سی ایک صورت بنا دیتا ہوں، تم اس کو شب و روز دیکھا کرو اور اس کو پوجو، اس سے تمہارا سب دکھ درد اور غم جاتا رہے گا اور تم سب خوش بھی رہو گے۔ ابلیس لعنت اللہ علیہ نے ایک ایسی صورت بنائی کہ ان کی شکل میں اور ادریس علیہ السلام کی شکل میں کوئی فرق نہ تھا، اگر فرق تھا تو صرف اتنا کہ یہ صورت بات نہ کر سکتی تھی۔ وہ لوگ اس صورت کو پوجا کرتے یہاں تک کہ رفتہ رفتہ بت پرستی تمام عالم میں پھیل گئی، مشرق سے لے کر مغرب تک اور جنوب سے لے کر شمال تک یہ رواج جاری ہو گیا۔ کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کو نہ جانتا تھا، علم و عمل ان لوگوں میں مفقود ہو چکا تھا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے حضرت نوح علیہ السلام کو نبی بنا کر زمین پر مبعوث کیا۔ پیارے دوستو، ہمیں امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، اور یہ قرآن و تاریخ کی روشنی میں بیان کردہ تمام واقعات اور حالات جو حضرت ادریس علیہ السلام سے متعلق تھے وہ ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں میں اس کو شیئر کریں تاکہ ان تک بھی یہ معلومات پہنچ سکیں۔ جن دوستوں نے خیر ٹی وی کو سبسکرائب کر لیا ہے ہم ان کے بہت مشکور ہیں۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہوگی کہ اپنے اس چینل کو لائک سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں
اور آل نوٹیفیکیشن کو آن کرنا مت بھولیے گا تاکہ تمام اپلوڈ ہونے والی نئی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔